بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حدیث پاک میں آتا ہے، دجال کے پاس روٹیوں کا پہاڑ اور پانی کا دریا ہوگا، مطلب یہ کہ اس کے پاس پانی اور غذا وافر مقدار میں ہوں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان باتوں کے لیے وہ نہایت حقیر ہے، لیکن اللہ اسے اس کی اجازت دے گا تاکہ لوگوں کو آزمایا جا سکے کہ وہ اللہ پر یقین رکھتے ہیں یا دجال پر یقین رکھتے ہیں۔ پانی اور غذا کو مصنوعی بنانے کی دجالی مہم اس لیے جاری ہے کہ مصنوعی چیز صانع کے ہاتھ میں ہوتی ہے، وہ جس کو چاہے بیچ دے، نہ چاہے تو نہ بیچ دے، دے نہ دے، جبکہ قدرتی چیز قدرت کے ہاتھ میں ہوتی ہے جو کہ پول اور کانٹوں کا یکساں خیال رکھتی ہے۔ حدیث پاک جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس سے ثابت ہوا کہ دجال کے پاس غیر معمولی قوتیں ہوں گی، جن میں سے ایک یہ ہوگا کہ اس کے پاس وافر مقدار میں پانی اور غذا ہو۔ آپ آج کل دیکھ رہے ہوں گے کہ قسم قسم مصنوعی غذائیں قدرتی غذاؤں کی جگہ لے رہی ہے، بسکٹ، چاکلیٹ، آئس کریم، مکھن، اچار، چٹنی اور جام میں مربع کی خیر تھی، کولڈ ڈرنک اور مصنوعی مشروبات نے تو ایسا میدان مارا ہے کہ گاؤں دیہاتوں میں لوگ دودھ، لسی، ٹنڈائی اور تخم ملنگ کو تو بھول ہی گئے ہیں۔ قدرتی دودھ دیہات میں بھی کسی قسمت والے کو ملتا ہے، البتہ مصنوعی دودھ بی سی او اقسام اور ذائقے کا ہر وقت ہر جگہ دستیاب ہے۔ اب تو شہد اور دودھ کے بعد ہر قسم کے کانے بھی ٹن پیک میں آنا شروع ہو گئے ہیں۔ دبئی جیسے شہروں میں تو قدرتی ذبیحہ کے لیے اتنی شرائط ہے، گویا ان پر ایک طرح کی پابندی لگ گئی ہے۔ تمام تر غذائیں مصنوعی اور کیمیاوی مادوں سے لبریز ہے۔ ذرا تصور کیجئے، ایسے شہر کے سہولت پسند باشندوں کا کیا بنے گا جو ایک آدمی کی غذا کا بندوبست نہیں رکھتے اور تمام تر انحصار یہودی ملٹی نیشنل کمپنیوں پر کر رہے ہیں۔ جانور مصنوعی نسل کشی کے ذریعے پیدا کیے جا رہے ہیں، فصلیں مصنوعی بیجوں اور کھادوں سے اگائی جا رہی ہے۔ جہاں امریکی بیج لگ جائے، وہاں کوئی دوسرا بیج نہیں چل سکتا۔ آپ کو ہر مرتبہ کمپنی سے بیج خریدنا پڑے گا، ورنہ آپ کی زمین میں دھول اڑے گی۔ پانی کا تو کہنا ہی کیا، دریا اور چشموں کا معدنیات اور جڑی بوٹیوں کی تاثیر والا صاف قدرتی پانی تو پیتا ہی وہ ہے جس کے پاس منرل واٹر خریدنے کی سکت نہیں۔ شہروں میں تو فیشن ہو گیا کہ لوگ کہیں ملنے بھی جائے تو منرل واٹر کی بوتل ہاتھ میں اٹھاتے پھرتے ہیں، ان کے خیال میں یہ اسٹیٹس کی علامت ہے، جبکہ یہ دجالی قوتوں کی سیاست اور طاقت کے مظاہر میں سے ایک مظہر ہے۔ اس کا اندازہ دنیا کو اس وقت ہوگا جب انسان کے گلے سے پیٹ میں اترنے والی ہر چیز مصنوعی ہو جائے گی اور ملٹی نیشنل کمپنیوں کے ہاتھ میں ہوگی، جو باری رشوت، دباؤ اور شیطانی ہتھ کنڈوں کے ذریعے مقامی صنعتوں کو تباہ کرنے کے لیے قدرتی دیسی خوراک کی فروخت پر پابندی لگوا دی گئی، اور پھر دجال اس کو پانی کا ایک قطرہ یا پکی پکائی روٹی کا ایک ٹکڑا بھی نہیں دے گا جو اس کے شیطانی مطالبات نہیں مانے گا۔ پانی اور غذا کو مصنوعی بنانے کی دجالی مہم اس لیے جاری ہے کہ مصنوعی چیز سوانوں کے ہاتھ میں ہوتی ہے، یعنی بنانے والے کے ہاتھ میں ہوتی ہے، وہ جس کو چاہے بیچے نہ بیچے، دے نہ دے، جبکہ قدرتی چیز قدرت کے ہاتھ میں ہوتی ہے جو کہ پول اور کانٹوں کا یکساں خیال رکھتی ہے۔ شہر تو شہر، اب تو دیہاتوں میں بھی یہ حال ہے کہ واٹر سپلائی کی اسکیمیں اور ٹینک، پائپ، پنچکیا وغیرہ این جی اوز لگا کر دے رہی ہے جو آگے چل کر اس پر اجارہ داری قائم کرے گی، اور اس طرح شہروں میں تو پانی اور خوراک کے ذخیرے تو ہوں گے ہی عالمی انتظامیہ کے ہاتھ میں، دیہات میں بھی قدرتی پانی کسی عام آدمی کے بس میں نہ ہوگا۔ مستقبل میں پانی کے مسئلے پر دنیا بھر میں ہونے والی جنگوں کے متعلق تو آپ پڑھتے سنتے ہی رہتے ہیں۔ یہ دراصل آگے چل کر دجالی قوتوں کی طرف سے پیدا کیے جانے والے مصنوعی بحران کو اصلی باور کرانے کی ذہن سازی اور مشق ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ قدرتی پانی کو مضر صحت، جبکہ منرل واٹر کو صحت کے لیے مفید بتایا جاتا ہے، حالانکہ صورتحال یہ ہے کہ منرل واٹر کے ذریعے اربوں ڈالر کمانے کے ساتھ ساتھ ہماری نسل کو زنہا بنایا جا رہا ہے۔ مفتی ابو لباب شاہ منصور رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، اس نے ایک دوست کا واقعہ لکھا ہے کہ لوگ غیر معیاری پانی بیچ رہے تھے تو انہوں نے منرل واٹر بنانے کا پلانٹ لگایا۔ ان کا ارادہ تھا معیاری کام کرے گئے،
چاہے کم نفع ملے۔ جب وہ پلان لگا چکے اور تمام تجربات مکمل کرنے کے بعد حکومتی نمائندہ اس کی منظوری دینے آیا تو ان کے کام اور لگن کی تعریف کیے بغیر نہ رہ سکا، لیکن اس کا سوال تھا کہ آپ اس میں وہ قطرے ملاتے ہیں یا نہیں۔ ان کو تعجب ہوا کہ کون سے قطرے پانی میں ملائے جا سکتے ہیں۔ کہانی کچھ یوں سامنے آئی کہ انسان کے تولیدی مادے میں دو طرح کے جراثیم ہوتے ہیں، ایک کو ایکس کروموسوز اور دوسرے کو وائی کروموسوز کا نام دیا جاتا ہے۔ پہلا زیادہ ہو تو اللہ کے حکم سے مذکر اور دوسرا زیادہ ہو تو نامولود مؤنث پیدا ہوتا ہے۔ دوسری قسم کے قطرے ملائے بغیر پانی کی فروخت کا لائسنس نہیں دیا جاتا۔ اب مجھے معلوم نہیں کہ ہمارے ڈاکٹرز اور ماہرین اس بات کی تصدیق کریں گے یا ناواقف اور دباؤ کے اڑے آئیں گے، لیکن مفتی ابو لبابہ شاہ منصور کہتے ہیں کہ بندہ اس کا کیا کرے کہ اس نے دوست کا پلان خود اپنی آنکھوں سے دیکھا اور ان کی بے بسی کی داستان ان کے دفتر میں بیٹھ کر خود سنی، تو اس کو کیسے وہ جھٹلا سکتا ہے؟ کیا محض اس کو کہانی سنانے کے لیے انہوں نے اپنا لگا لگایا پلان ٹپ کر دیا ہوگا؟ اس طرح کی کہانیاں دنیا کے کئی حصوں میں جنم لے رہی ہے۔ دنیا بھر کے انسان پینے کے پانی کے بحران کے ناخوشگوار پہلو سے سمجھوتا کر رہے ہیں۔ ورلڈ بینک کی پشت پناہی میں بین الاقوامی سطح پر غذا اور پانی فراہم کرنے پر والی مٹھی بھر کمپنیوں نے انسانی ہمدردی کے نام پر پانی کو اشیاء صرف میں شامل کر کے منافع خوری شروع کر دی ہے۔ یہ کمپنیاں کل عام ورلڈ بینک اور اقوام متحدہ میں اپنا غلبہ رکھتی ہے۔ انہوں نے گزشتہ سال مارچ 2005 میں ہائی لینڈ کے دارالحکومت ہیگ میں منعقدہ ورلڈ واٹر فورم کو انسپانسر کیا تھا، جس میں قدرتی پانی کے بارے میں مختلف بیماریاں پھیلنے کا منفی پروپیگنڈا اور منصور مصنوعی پانی کو خریدنے کی اہمیت پیدا کرنے کے لیے نئے طریقے سوچے گئے اور اربوں ڈالر کی مالیت پر مشتمل منصوبے منظور کیے گئے جنہیں مختلف یہودی کمپنیاں مل کر اسپانسر کرے گی۔